آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 11 سے 20 کی ان آیتوں میں اللہ نے خود کی ذات کے متعلق ہمیں کیا بتایا ہے کہ وہ کہاں ہے؟ آپشنز ہیں: اے، وہ ہر جگہ ہے، بی، وہ ہر ذرے ذرے میں ہے، سی، وہ بندوں کے اوپر ہے، ڈی، وہ بندوں کے اندر ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اللہ جب مال اور طاقت کسی قوم کو دیتا ہے تو کیا یہ اللہ کی ان سے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، ضروری نہیں ہے، کیونکہ کئی مال اور طاقت والی قومیں ہلاک ہو چکی ہیں۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔